السلام علیکم، میں ڈاکٹر اسد عباس آپ کی خدمت میں یوٹیوب چینل پر ایک شربت بخار کا متعارف کروانا چاہتا ہوں جو فیو لیس اس کا نام ہے، ملیریا بخار اور ہائی ٹیمپریچر کو 10 منٹ کے اندر ختم کر دیتا ہے، جتنا بھی تیز بخار ہو اس کو ختم کر دے گا۔ بڑوں میں 2 چمچ صبح، 2 دوپہر، 2 شام، چھوٹے بچوں میں 1 چمچ صبح، 1 دوپہر، 1 شام، بہت اچھا شربت ہے، فیور کو ختم کر دے گا، ہر قسم کے فیور کو، ٹمپریچر کو ڈاؤن کر دیتا ہے، جیسے بوروفین، بہت اچھا شربت ہے، استعمال کریں، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے شفا ہوگی۔